السلام علیکم، چینل میں خوش آمدید۔ موسم برسات کا ہے، رمضان شریف ہے، باہر نہیں گیا ہوں۔ آپ لوگوں کے لیے وکی شہر کا ایک چھوٹا سا ویڈیو بنا کے لایا ہوں، امید ہے آپ پسند کریں گے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ شکریہ، زندہ باد۔ تازہ پاپڑ ہے، گرم گرم چای شیرین ها خلق لطفا دو بگیر روان جمعه شده جی